مصطفیٰ لکھوں، احمد لکھوں، سراج لکھوں، مصطفیٰ لکھوں، محبوب انبیاء یا حبیب خدا لکھوں، اے شہر علم، علم کی خیرات دے مجھے، ملتے نہیں ہے لفظ تیری نعت کیا لکھوں، ملتے نہیں ہے لفظ تیری نعت کیا لکھوں، اے شہر علم، علم کی خیرات دے مجھے، اے شہر علم، علم کی خیرات دے مجھے، ملتے نہیں ہے لفظ تیری نعت کیا لکھوں، ملتے نہیں ہے لفظ تیری نعت کیا لکھوں۔ آئیے میں گزارش کرتا ہوں بلا تاخیر جماعت نور محمدی سے کہ تشریف لائیں، ہدیہ غلامی پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔
आइए फारसी कलाम ही समाप्त कीजिए।
Vida, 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 vida,
پیر پہ تکیہ فقیر کا، کہہ دوں گا ان سے ہوں شہ بغداد کا گدا، ہوگا گزر جو قبر میں منکر نکیر کا، ہوگا گزر جو قبر میں منکر نکیر کا، ہوگا گزر جو قبر میں منکر نکیر کا، اور دنیا کے کاروبار سے مطلب نہیں لائق، دنیا کے کاروبار سے مطلب نہیں لائق، اب قادری چمن میں ہے بستر فقیر کا، اب قادری چمن میں ہے بستر فقیر کا، مکی مدنی ہاشمی و مطلبی میں رسول اللہ۔